अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में बात की जाती है अवामी मामलात और मसाइल के हवाले से, और मुल्क की सियासी सूरत हाल हो, मौशी सूरत हाल हो या दीगर मसाइल हो, कोशिश करते हैं अपने प्रोग्राम के ज़रिए उसके ऊपर बात की जा सके। गुज़िश्ता रोज़ भी एक बड़ा अवामी मसला और बिलखुसूस शहर कराची के लोगों का देरीना मसला बिजली की लोड शेडिंग, इसके ऊपर तफसील से गुफ्तगू की गई और एक बड़ा अहम मामला और मौजू है। इसके ऊपर बेपनाह पैगामात, मैसेजेस प्रोग्राम के बाद भी मौसूल होते रहे, और मैं इस चीज़ की आपको यकीन दहानी करवाना चाहूँगा कि यकीनन ये कोई सिर्फ महज एक प्रोग्राम तक ये मसला इसको महदूद नहीं रखेंगे। अभी आने वाले वक्तों में मज़ीद कुछ ऐसे प्रोग्राम होंगे जिसमें इस मसले के हवाले से तफसीलन गुफ्तगू की जाएगी, और एक सीरीज़ पूरी हमने सोच रखा है कि इसके ऊपर की जाए। ख़ास तौर पे ये जो तकसीम कार कंपनी शहर कराची की है बिजली की, क्या क्या कुछ होता रहा, किस किस तरह नुकसानात होते रहे शहर कराची के लोगों के, और ताहाल जैसे बदतरीन लोड शेडिंग इस वक्त भी जारी है, इसकी वजूहात के हवाले से ज़रूर बात की जाएगी। बहरहाल, ये तो वो अवामी नौइयत का मामला और मसला था जिसके ऊपर बात की जा रही है, और यकीनन आगे चल के इसके ऊपर गुफ्तगू भी की जाएगी। इसके साथ साथ थोड़ी सी आज बात हो जाए आज के दिन की मुनासिबत से। आज का दिन यूँ बहुत अहमियत का हामिल है कि आज के दिन को यौम तकरीम शुहदा की हैसियत से मनाया जा रहा है। और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, यकीनन आपके इल्म में होगा। वैसे तो हमारी जो याददाश्त है बहुत महदूद है, बिलखुसूस हम जो पाकिस्तान में इस खत्ते में रहने वाले लोग हैं जल्दी तमाम मामलात को भूल भी जाते हैं और बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज भी कर देते हैं। पिछले दिनों बल्कि आज तारीख़ तक बात हो रही है मुल्की सियासत के हवाले से, और बदकिस्मती से जो कुछ होता रहा गुज़िश्ता चंद दिनों में, ख़ास तौर पे 9 मई का जो एक अफसोसनाक दिन पाकिस्तान की तारीख़ का स्याह तरीन दिन है, उस दिन जो कुछ हुआ उसमें जाए बग़ैर कि कौन लोग उसमें मुलविस थे, क्या कुछ करते रहे, उसकी निशानदही तो हम बहुत पहले से करते आए हैं अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए। जो हमारा प्रोग्राम बाकायदगी से देखते हैं यकीनन उनके इल्म में होगा, और अगर नहीं है तो यह बड़ा आसान है कि आप यूट्यूब के ऊपर हमारे प्रोग्राम का नाम गुड मॉर्निंग कराची विद मोहम्मद यासिर अगर आप लिखेंगे तो आपको पिछले प्रोग्राम बआसानी मिल जाएंगे। तवातुर के साथ ये बात करते आए हैं कि ये जो कुछ मुल्क में सियासत के नाम पे, और बिलखुसूस एक जो ख़ुद को सियासी जमात कहते हैं, कहलवाने वाले लोग, उससे ताल्लुक़ रखने वाले लोग, उनसे वाबस्ता जितने भी लोग हैं, ये क्या कुछ कर रहे हैं सोशल मीडिया के ज़रिए और किस किस किस्म के नुकसानात पहुंचा रहे हैं, उसकी निशानदेही बहुत पहले से करते आए। गुज़िश्ता 4-5 साल और इससे पहले भी हम इस बारे में बात करते आए हैं। बहुत ज़्यादा हमें इस पर तनकीद का निशाना भी बनाया गया, लेकिन उस वक्त भी हम अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए सोशल मीडिया पे लोगों को मुतनब्बे कर रहे थे कि इसके बड़े संगीन नताइज निकलने वाले हैं, जो कि 9 मई के दिन हमने सब ने देखा। और किसी ने ये नहीं सोचा था कि मामला यहाँ तक पहुँच जाएगा और बात रियासत मुखालफत तक पहुँच जाएगी, बल्कि इससे एक कदम और आगे बढ़ जाएगी। न सिर्फ रियासत मुखालिफ, बल्कि बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, ज़बान में लग़ज़िश एक आ जाती है कि जो अपने शुहदा हैं जिनकी वजह से आज हम और आप यहाँ पर मौजूद हैं, उनकी यादगारों की न सिर्फ बेहुरमती की गई बल्कि उनको बड़ी बुरी तरीके से नज़र आतिश भी किया गया, तोड़ फोड़ भी हुई। वो सारे तकलीफ़ मनाज़िर सुबह से लेकर शाम तक आंखों के सामने घूम रहे हैं। और उससे भी ज़्यादा अफसोस की बात यह कि ये सियासत के नाम पे, या आप समझ लीजिए कि जमहूरियत के नाम पे ये सब कुछ होता रहा। सारी दुनिया के लोग देखते रहे, हैरान थे कि ये क्या कुछ हो रहा है, कि पूरी दुनिया में तोड़ फोड़ के वाक़यात होते हैं। यकीनन जहाँ जहाँ डेमोक्रेसी पाई जाती है किसी न किसी शक्ल में, वहाँ पे एहतजाज होते हैं, तोड़ फोड़ होती है, ये तमाम चीज़ें देखते आए हैं। पाकिस्तान में भी
رواج رہا، کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن یہ جو 9 مئی کی جب بات آتی ہے، جو مناظر ہم نے دیکھے، میں بار بار یہ بات دہرا رہا ہوں، انتہائی تکلیف دہ سب کے لیے. ہر پاکستان میں رہنے والا شخص، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے بھی باہر، میرا خیال ہے ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی اس تکلیف کا اندازہ ہوا ہو. یقیناً ان تمام چیزوں سے آ رہی ہیں، خاص طور پہ جو پاکستان سے باہر لوگ رہتے ہیں. ان کو ان معاملات کی حساسیت کا شاید علم نہیں ہے، بلکہ یقیناً ان کو علم نہیں ہے. جو حرکتیں وہ کر رہے ہیں اس سے پہلے ہی ملک کی ساکھ کو، اس کے امیج کو بہت بری طرح سے انہوں نے متاثر کیا، اور اتنا ہی نقصان پہنچایا جتنا 9 مئی کو یہاں پہ رہتے ہوئے لوگوں نے پہنچایا. یہی کام بیرون ملک مقیم پاکستانی اس وقت کر رہے ہیں. ساروں کی بات نہیں کر رہا، یقیناً آپ میرا اشارہ سمجھ رہے ہوں گے. جو اپنے آپ کو کسی ایک خاص شخص کا پیروکار کہتے ہیں، یہ ان کے لیے بات کی جا رہی ہے. اور پاکستان کے اندر نہ جانے کیا کچھ کرنے کے لیے بے چین و بیتاب رہتے ہیں، اور جو کچھ کر رہے ہیں، میں بار بار یہ بات کہہ بھی رہا ہوں کہ ان تمام چیزوں سے باز آ جائیے. جس ملک کی شہریت آپ رکھتے ہیں، جس کے آپ شہری ہیں، صرف اس کے بارے میں سوچیے. پھر کبھی اس کے اوپر بڑی تفصیل سے گفتگو کروں گا. ماضی میں بھی بات کر چکا ہوں. بہت زیادہ تلخ بات ہے، ناگوار گزرتی ہے، اور یقیناً گزرنی چاہیے، کیونکہ یہ بات ہمارے ملک کی ہے. ہمیں اس کی بہتری کا سوچنا ہے. کسی اور ملک میں رہتے ہوئے لوگوں کو قطعی اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ قطعی ان کا مینڈیٹ نہیں ہے جو دوسرے ملک کی شہریت رکھتے ہیں اور خود کو پاکستانی کہلواتے ہیں. یہ پاکستان میں جو لوگ رہتے ہیں، جیسے بھی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا تذکرہ کر رہا ہوں، جو صبح سے شام یہاں پر جھیلتے ہیں، بسوں کے اندر دھکے کھاتے ہیں، سرکاری دفاتر کے اندر ذلیل و خوار اور رسوا ہوتے ہیں، یہ ان کے لیے ہے. تو آج کا دن بڑا اہم ہے، اور اس کی اہمیت آج بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اس کو آج یوم تکریم شہداء کے نام سے منایا جا رہا ہے. اور جیسے میں نے کہا، یہ یقیناً اس دن کو منانے کی ضرورت بھی ہے. یہ ان لوگوں کو باور کرانا ضروری ہے یا سمجھانا ضروری ہے، خاص طور پہ نوجوان نسل کو، جس کو زہر آلود جن کے ذہنوں کو کیا گیا، جن کو ڈھال بنایا گیا، جن کو ہتھیار بنا کر استعمال کیا گیا محض اپنے مفادات کے لیے، اور خالصتاً یہ کوشش حصول اقتدار کے لیے، جو کہ اس سے پہلے بھی ہم کہتے آئے ہیں. اب آپ کو یہ نظر آنا باقاعدہ شروع ہو گیا ہے کہ کر کے جو سارے لوگ ساتھ چھوڑتے جا رہے ہیں، یہ سب محض اسی لیے آپ کے ساتھ تھے کہ ان کو یہ نظر آ رہا تھا کہ آگے جا کے شاید کہیں نہ کہیں آپ کو اقتدار واپس مل جائے گا. تو اسی لیے آپ کے ساتھ یہ چمٹے ہوئے تھے. اور یہ بات بہت پہلے کی جا چکی ہے، جب یہ سارا تماشا لگا ہوا تھا، جب یہ سب جوڑ توڑ کا مرحلہ جاری تھا، اس وقت بھی یہ بات کہی جا رہی تھی کہ یہ نظریاتی لوگ نہیں ہیں، ان کی کوئی سیاسی پرورش نہیں ہوئی ہے، یہ وقت اور مفادات کی پیداوار ہیں. اور یہی آپ کو شکلیں آگے جا کے پھر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی اس میں نظر آئیں گی. تو یہ آپ کو بہت پہلے اس چیز کا اندازہ ہو جانا چاہیے تھا. آپ کے ارد گرد چند جو شاید آپ کے مخلص لوگ سمجھے جاتے تھے، جن کو آپ نے خود سے دور کیا، وہ اس بارے میں نشاندہی کر رہے تھے کہ ان لوگوں سے بچنے کی ضرورت ہے. لیکن جب انسان کی عقل پر پردے پڑ جاتے ہیں تو پھر اس کو تمام چیزیں جو ہیں بے معنی سی لگنے لگتی ہیں، اور بالکل ویسا ہی ہوا. بہرحال آج کے دن کے حوالے سے تھوڑی سی بات ہو جائے. آج کا دن یوم تکریم شہداء، یہ شہداء ہیں جن کی وجہ سے آج میں اور آپ یہاں موجود ہیں. اور عرض یہ ہے، گزشتہ روز بھی 4 جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، اور بارڈر پہ نہ جانے کتنے ہیں صبح سے لے کے شام تک اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، اس ملک کی خاطر، اس کی دفاع کی خاطر، اس کی سرحدوں کے تحفظ کی خاطر. لیکن جناب، اس کے اوپر کیا کہا جائے؟ جو سیاست کے نام پہ، جیسا ہم نے کہا کہ کچھ ہوا، جس طرح سے
دفاعی اداروں کا تمسخر اڑایا گیا، تضحیک کا نشانہ بنایا گیا، جس طرح کے القابات سے نوازا گیا، دنیا میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ اور اس سے بھی زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ نوجوان نسل کو اس میں اعلی کار بنایا گیا۔ یقیناً ان کو یہ بات سمجھانا اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ جس قسم کی ٹریننگ کی گئی ہے، جس قسم کا زہر بھرا گیا ہے، اس کے نقصانات بہت دیر تک نظر آتے رہیں گے۔ کہ معاملہ اتنی آسانی سے ختم ہونے والا نہیں ہے، اور نوجوان نسل کے ساتھ ساتھ اس میں زیادہ تعداد تو نہیں، لیکن چند ایک پڑھے لکھے لوگ بھی اسی لائن کو ٹو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لفظ نظریہ میں اس کو استعمال اس لیے نہیں کرتا کہ اس کا نظریے سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس لائن کو ٹو کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور یہی کچھ ہوتا رہا جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ لیکن اب خدا کا شکر بجا لاتے ہیں، اب کافی لوگ ایسے ہیں جن کو یہ معاملات سمجھ میں آئے کہ یہ جو جد و جہد ہو رہی تھی، اس کا مقصد اور مصرف کیا تھا۔ یہ محض حصول اقتدار کے لیے ساری کوششیں ہو رہی تھیں، اور اب سچائی جو ہے وہ سب کے سامنے آشکار ہو چکی ہے، سب کے سامنے ہے، اور اب آپ کے لیے معاملہ آسان ہے اس کا جائزہ لینا اور اس کو سمجھنا۔ اس میں بھی سارے عرصے میں جو کچھ ہوا، خدا کا شکر رہا کہ شہر کراچی کے لوگ، سارے کے سارے تو میں نہیں کہہ سکتا، تھوڑے بہت لوگ یقیناً یہاں پہ بھی ایسے موجود تھے جو اس لائن کو ٹو کر رہے تھے، اس ایجنڈے کو ڈرائیو کر رہے تھے، آگے لے کے جانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن بہت جلد بے نقاب ہوئے۔ اور بہت ہی خدا کا شکر ہے کہ تھوڑی تعداد میں لوگ ایسے تھے، مٹھی بھر لوگ تھے، اس سے زیادہ نہیں تھے، جو ان کی کال پر باہر نکلے۔ ان کو بھی کس طرح اکسایا گیا اور کہاں کہاں سے ان لوگوں کو گاڑیوں میں بٹھا کر لایا گیا، یہ بھی سب کے یقیناً علم میں۔ بہرحال یہاں پر کوئی اتنی کامیابی نہیں ہوئی، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا جو نقصانات ہوئے ہیں بہت زیادہ ہیں۔ تو بہرحال یہ ساری صورتحال ہمارے سامنے رہی، اور آج کے دن کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے یوم تکریم شہداء کے حوالے سے مختلف تقاریب کا اہتمام کیا گیا۔ گزشتہ رات بھی ایک اسلام آباد میں تقریب ہوئی منعقد، اور انتہائی دل گرفتہ مناظر تھے اسکرینز پہ۔ تو مائیں بھی بیٹھی تھیں جن کے جوان بچے مادر وطن کے اوپر قربان ہوئے، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، اور روزانہ کی بنیاد پر پیش کر رہے۔ کچھ ایسی بھی مائیں وہاں پر موجود تھیں کہ اللہ ان کی مزید عظمتوں میں اضافہ فرمائے، ان کو صبر دے، کہ جن کے 3-4 بیٹے مادر وطن کے اوپر شہید ہوئے، ان کی یادگاروں کو توڑ کر نظر آتش کیا گیا۔ اور وجہ کیا تھی؟ میں بار بار اس چیز کو دہرا رہا ہوں، محض حصول اقتدار کے لیے یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ پھر جناح ہاؤس کا جو معاملہ ہوا 9 مئی کے اندر، بہت سارے ایسے واقعات ہیں یہاں پر بھی جو جتھوں نے کیا، یہاں پر جو لوگ تھے، اس کے بارے میں بیان کر چکا ہوں، جو ہم نے خود جا کر دیکھا، جن لوگوں کو، جنہوں نے اسکولوں کو جلایا، ہسپتالوں کے اندر گئے، نجی ہسپتالوں کے اندر جا کے میڈیکل اپریٹس کو جلایا بھی، توڑا بھی، کہیں وینٹیلیٹر توڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کہیں شیشے توڑتے نظر آ رہے ہیں، یہ احتجاج کے نام پہ یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ ایمبولینسز سے لوگوں کو اتار کے ایمبولینسز جلائی جا رہی تھیں، یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ بہرحال تو آج کے دن کو بھرپور طریقے سے منانے کی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے مختلف تقاریب کا اہتمام کیا جا رہا ہے، اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، خاص طور پہ جو ہمارے شہداء ہیں، جن کی قربانیوں کی مرہون منت آج ہم یہاں سب موجود ہیں، ان کو آج یاد کرنے کا دن ہے، ان سب کو سلام پیش کرنے کا دن ہے۔ تو بہرحال پروگرام کی ابتدا میں یہ بات کرنا ضروری تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر معاملات اور مسائل ہیں اس کے اوپر کوشش کریں گے ضرور پروگرام میں گفتگو کریں۔ ساتھ ہی جو پیغامات آپ کے ہم تک پہنچتے ہیں بذریعہ سوشل میڈیا، اس کے اوپر کوشش کرتے ہیں کہ پروگرام میں ضرور گفتگو کی جائے، اور سوالات کیونکہ اتنے سارے ہوتے ہیں، یہ سوشل میڈیا کا جو میڈیم ہے
ये आसान ज़रिया बन चुका है अपने सवालात पहुंचाने का। प्रोग्राम के दौरान भी बहुत सारे सवालात और पैगामात पहुंचते हैं, तो कोशिश करते हैं मुख्तसर वक्त में जितनी बात हो सके आपके पैगामात के हवाले से वो बात कर ही ली जाए। साथ साथ कुछ पैगामात ऐसे होते हैं जिसके आगे लिखा होता है कि इसको प्रोग्राम में ज़रूर शामिल कीजिए और जैसा हमने आप तक ये पैगाम पहुंचाया है उसी तरह इसको पढ़ भी दीजिए। तो ये इंतहाई दुश्वार गुजार काम है। यकीनन ऐसा मुमकिन नहीं है। अल्फाजों का चुनाव अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हम बहसियत मजमुआ जो इस मुल्क में रहने वाले लोग हैं वो शायद इस चीज़ का ख़्याल नहीं रखते। ये हमारी एक रिवायत है अल्फाजों का चुनाव में। क्या मैं कहूँ, लेकिन जिस तरह के पैगामात पहुँचते हैं बस ये समझ लीजिए कि वो बिल्कुल एज़ इट इज़ उसको पढ़कर नहीं सुनाया जा सकता, उसमें तब्दीली ज़रूर करनी पड़ती है। जिस तरह लोग अपने जज्बात का इजहार करते हैं, हमारी कोशिश होती है बहुत ज़्यादा मोहतात रह कर बात की जाए। किसी भी मामले पर गुफ्तगू हो, अल्फाज का चुनाव बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि मोहतात अंदाज में किया जाए। तो ये सोशल मीडिया का मसला कि उसके जो पैगामात आते हैं वो बिल्कुल आपके सामने एज इट इज़ नहीं रखे जा सकते या पढ़ के नहीं सुनाए जा सकते। वो आप अक्सर देखते हैं मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स के अंदर, जब ख़ास तौर पर रमज़ानों में आप मुख्तलिफ़ चैनल्स पे देखते हैं कि यासिर भाई आप बहुत प्यारे लग रहे हैं, वो ख़ुद ज़्यादातर जो है वो बनाए जाते हैं, मैसेजेस चलाए जाते हैं। हमारे पास क्योंकि वो सहूलत नहीं है, या शायद है भी लेकिन हमें उसकी ज़रूरत नहीं है। हम सुबह उठ कर आईना देखते हैं तो हमें अंदाज़ा को ऐसी कोई खुशफहमी नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हो, तो ज़ाहिर है इसलिए वो मैसेज चलाने की भी ज़रूरत नहीं पेश आती। तो ये सिलसिला है कि वो जो चलाने वाला सिलसिला मैसेजेस का है, तो कोशिश करेंगे कि अगर वो कोई तरीक़ाकार बन सके तो इंशाल्लाह आगे चल के वो चला भी दिए जाएँ। लेकिन उसमें ये भी आपको बता दूँ, अल्फाजों के चुनाव के हवाले से जैसे बात हो रही है, बहुत मोहतात अंदाज में कुछ वाक़तन ऐसे होते हैं कि जो बिल्कुल एज़ इट इज़ चलाए जा सकते हैं, लेकिन बहुत सारे पैगामात ऐसे होते हैं जो सामने एज़ इट इज़ नहीं चलाए जा सकते। तो जनाब इसके ऊपर इंशाल्लाह बात ज़रूर करेंगे, दीगर मामलात के ऊपर गुफ्तगू की जाएगी। यहाँ पर वक्त हो रहा है एक छोटी सी ब्रेक का, ब्रेक के बाद सिलसिला जारी रखेंगे। आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग कराची।